السلام علیکم جی، میرا نام ہے عمران حسین، تو تسیں ویکھدے پئے نے یوٹیوب چینل کیمپ فور دا مونڈا۔ امید کرنا تسیں ٹھیک ٹھاک ہو سو، جتھے بھی ہو سو خیر خیریت نال ہو سو۔ جناب ویڈیو شروع کرن تو پہلے ساڈے چینل نو سبسکرائب کر لو تے بعد کرے نے جی ویڈیو شروع۔ اج جی 3 شعبان دی اے تے امام حسین دی آمد دن نے بھی آ، تے اج تسیں ویکھدے پئے نے بہت جشن ہے بھی آ بہت بڑا، تے علامہ زاکر ایتھے آئے نے او بھی تانوں اج ویکھنے ہیں۔ تسیں ویڈیو دے نال رہنا ہے، بالکل ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ مومن جہاں سبھی کی محفل سجائیں گے، باسا جنانے عرش بھی تشریف لائیں گے، کیوں مولا کائنات کے بیٹوں کا جشن ہے، جبریل کیا ہے اس کے فرشتے بھی آئیں گے۔ جہاں سارا میں پھر کے بٹھا ہے، جہاں سارا میں پھر کے بٹھا ہے، حسین تو وقت کریم کوئی نہیں، جڑا بندہ اس دل کو چکا ہوا ہے اس گل کی تعریف کرنے سے۔ بسم اللہ، جہاں سارا میں پھر کے بٹھا ہے، حسین تو وقت عظیم کوئی نہیں، میں سارے لگیا تے دید کیتی حسین تو ود کریم کوئی نہیں۔ اللہ کا رزق مال جان کے ساتھ، جہان سارا میں پھر کے دٹھا چاچا، حسین تو ود عظیم کوئی نہیں، میں سارے لگیا تے دید کیتی حسین تو ود کریم کوئی نہیں۔ میرا بندہ گھروں دس گیا کہ میں جشن تے رہنا پہ چوکی آ، اس بندے نو دعوت کا دینا اگر لطف آ گئے تو زبان نہ ضرور بولی۔ خدا دا ہندی رسول تھک گئے کہ ہندی نے حق دا علاج کر کے بابا، علاج کر کے حسین دسیا حسین تو ود حکیم کو پچھلے چپ بیٹھے ہی نہیں لگتا کوئی امانت کے طور پہ ملائے جشن مولا منانے آئے ہیں، اپنی بگڑی بنانے آئے ہیں۔ جشن مولا منانے آئے ہیں، اپنی بگڑی بولو بنانے آئے ہیں، کیوں بھول کر رنجو غم زمانے کے، ہم یہاں مسکرانے آئے ہیں۔ سمجھو یہ میں پڑھ رہا، جی یہ پڑھ سی تو میں پڑھ سکتی، میں پرانا نوکر اس بندے سے دکھ لگ سی، جا بندہ نماز ہی پڑھتا ہے، مجلس بھی سن لے، جشن بھی سن لے، حسین بھی فریلے چ نہیں بھولے گا۔ علی کی جان محمد کا زین زندہ ہے، جناب سیدہ کے دل کا چین زندہ ہے۔
چار قصیدے سنا دربار محمد والے محمد آج سارے جشن منا دو دفعہ لنگر چاچا ترا شمان خوش جہان امام حسین بادشاہ پاک محمد گان چاہے کس رنگ نال کس عظمت نال کس شان دے نال توجہ ہے زندہ
شیر سنا کم از کم کل تیار رہے گل کہ آخنا چاہنا جتنا وا رہی سوسی کمی بھی اندر دربار تیار ہو محمد خوشی ہے یقیناً کمی بھی آئے اس جبریل نے درس کھادا
لے کے آیا پتر سن سرکار حسین کے کول ہوں بس ادھر آتا حسین دل مس نہیں ہویا حسین دے پینگے دل مس ہویا جو حسین بادشاہ دروازے پہ آ جا مثال سوچی پیا بندہ گیا بالکل اجا بھی دیر کوئی نہیں حسین دروازے پیا آ میں دسنا چاہنا جو حسین بادشاہ کے پینگے نال فطرس مس ہوا بال اوپر مل گئے ہوا چکڑنا شروع کیتا ہے جا کے بھی چوکی والے دے گئے آج پیا ممسلی ممسلی ہے تو میری جی ایک فرشتہ بھی کہتا اگے یہ شوقیاں تو فڑیا گیا سرکار محمد اس واسطے فرمایا شبان شہری شبان میرا مہینہ لیکن نہ سارے جانتے ہو اس مہینے نہ سرکار دی آمد نہ رک سکے اس واسطے سرکار نے آخیا میرا مہینہ کیونکہ اس مہینے میں جو حسین آیا دین دا موسم آیا تو وہ علم تو خالق نے بنایا ہی نہیں ہے بابل ہوائی کی شان ہے بابا کی لمبی بات سنا تیری مہربانی جشن نہ منائی سکتا وہ علم تو خالق نے بنایا ہی نہیں ہے جو سینہ عباس پہ مرکوم نہیں ہے جڑا غالی کا موقع ہے چار سطح تو مجھے سی تاکہ جشن کا ماحول اور بہتر ہو جائے وہ علم تو خالق نے بنایا ہی نہیں ہے جو سینہ عباس پہ مرکوم نہیں ہے کیوں شبیر کا وہ راز کوئی راز نہیں ہے جو حضرت عباس کو معلوم نہیں پاک بطول عذرا مصلی عبادت کے تشریف فرمائیں ایک تخیل ہوتا ہے شاید دا بڑا قصیدہ پیارا جا جناب دے جولی تک پہنچانا چاہنا خراما خراما ٹولتے حسین بادشاہ آ کے ماں کے شفقت بھرے ہاتھ چومے تے بی بی دے پاسے لے کے اما تہاڈے بابے جا کسے دا بابا نہیں بابا شوہر جا کسی کا شوہر نہیں جی پترا جا کسی کے پتر نے تو پھر اتنا طویل سجدہ دے کے اس مالک کو کی منگتے ہو طویل سجدہ دے کے مالک کو کیا منگتے ہو تو بی بی نے جڑا جواب دیتا نا حسین بادشاہ بھائی وسیم جی جناب سیدہ فرماون لگے حسین تم ہی کسی گل کی نہیں میں تیرے مددگار نو منگتی پی
سرکار امام حسین بادشاہ کا سوال کیا تو بی بی جڑا جواب دیتا ہے نا میں جس ڈاکٹر ہو کے میں تخیل لکھا ہے بی بی نے جناب حسین نو جواب کر دیتا ہے بی بی وہ میرا لال ہے جہاں
میری پکار تو زیادہ سنی میری تو زیادہ سنی شیر پڑھنا چاہنا اچھا مانڈر صاحب تو صحیح جن کی تھی آمن کی تلاب پہ ڈرتے ہو جی سانو بھگت سنگھ میرے ساتھ تھی ان شان کیا ہے بی بی حسین میں تین سینی ہوں میرا الما والا پوتر سنگا
بالکل بالکل اللہ بخشا کے مزید اضافہ کرے کہ بلا جڑے بندے تاریخ دعا کرو گزر گئی رتی ہو گیا غازی جوان جنگ سفین ایسی جنگ جن علی بادشاہ کے سارے پوتر موجود ہیں سرکار علی بادشاہ خیمے تشریف فرمائے علی بادشاہ نے اس کمینے نہ لڑنا مناسب نہ سمجھیا سرکار نے غازی شہنشاہ نے زرہ پوائی تلوار دیتی ہے گھوڑے تے سوار کیتا ہے مار کے اشتر میں کہہ رہے مولا یہ زیرہ تھوڑی بڑی نہیں بابا یہ زیرہ تھوڑی بڑی نہیں سرکار غازی میں کہہ رہے مار کے اشتر کتنی بڑی ہے مولا کم از کم ایک ہاتھ بڑی ہے تیرے میرے شہنشاہ نے ام البنین لال نے کیڑا کم کیتا اس زیرہ نو چاک کیتا زیرہ ہی لوہے دی قدمہ کا تلا کہہ رہے مولا اے موجزہ تے داؤد نبی کریں گا میرے بابے کا نام لے کے کرتا تو میں خود ہوں منظر سے پوری نکال کے سرکار پاس گھوڑے سے سوار کرایا بزرگ تیرے میرے شہن سن حملہ ایسا کیتا ایک بڑی شام دیا فوج اس ملاؤن کی فوج متزلزل ہو گئے تزلزل آ گیا ہے جیو ایک بندہ امیر کائنات چاچا مختار سین اللہ تعالی زندگی دار فرمائے بچیاں دی حیاتی ہوئے انہیں سرکار دے خیمے دے کول آئے مولا مولا تسی خیمے چ نماز پہ پڑھتے او ویکھو او اپنا میدان چ کیڑا جوان ہے لوکاں نوں بول پے کے جو علی آ گئے علی آ گئے سرکاری مال کشتر خیمے دے دکتے کھڑے علی بادشاہ نماز مکمل کی تھی اس ظالم کے پاس ساتھ سے کیوں پریشان ہے ادا مولا سے سمجھنے پہ علی کیا لڑتا ہے لیکن تو تے خیمے چ موجود جاگو بھائی تسا خیمے چ موجود توجہ چاہنا سرکاری میرے کائنات مسکرا گیا تے وہ میرا بیٹا ہے وہ میرے جیسا ہے میری شجاع کی کہا جو میدان میں لڑتا ہے وہ ہے